बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, पिछले चंद दिनों से आपने भी नोट किया होगा कि सबसे ज़्यादा वीडियोस सोलर एनर्जी पर टैक्स लगाने के बारे में बन रही हैं। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया पर भी इस खबर ने खासी जगह ली है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि माशरे के मुख्तलिफ तबकात पर टैक्स लगाने का कितना मनफी असर होगा। इससे सिर्फ वो लोग ही मुतासर नहीं होंगे जिन्होंने सोलर एनर्जी सिस्टम लगवा लिया है या अभी लगवाने के प्रोसेस में है, बल्कि सिस्टम इंपोर्ट करने वाले, इसको बेचने वाले, इसको नस्ब करने वाले, सिस्टम से मुतल्लिक मकामी मटीरियल बनाने वाले सब लोग मुतासर होंगे। अभी टैक्स लगाने का फाइनल नोटिफिकेशन नहीं हुआ और मार्केट बिल्कुल ठंडी हो गई है। चीज़ों की कीमतों में कमी आ गई है। बहरहाल नुकसान हुकूमत को भी होगा। एक तरफ हुकूमत घरेलू सार्फिन की बिजली जो वो अपने घरों में प्लेट्स लगा के बनाते हैं, उसके दाम कम करके अपने ख़जाने में पैसे डालना चाहती है। दूसरी तरफ सोलर एनर्जी सिस्टम के कारोबार में भी कमी वाक़या हो जाएगी और उस मद में वसूल होने वाले सेल टैक्स और इनकम टैक्स में भी कमी हो जाएगी। बेशुमार लोग रोज़गार ज़िंदगी से हाथ धो बैठेंगे। गवर्नमेंट का काम तो ऐसे मौके पैदा करना है जिससे लोगों को रोज़गार मिले। इन इक़दाम से तो लोगों के चूल्हे ठंडे हो जाएंगे। गवर्नमेंट पैसे इकट्ठे करने के आसान रास्ते इख्तियार करती है। इस गवर्नमेंट के टैक्स इकट्ठा करने के तरीके इंसाफ पर मबनी कम ही नज़र आते हैं। ये तनख्वाहदार तबके और पेट्रोल, गैस, बिजली वगैरह पर ज़्यादा टैक्स लगाते हैं। कभी कभी थोड़ा बहुत आवाम को दिखाने के लिए कमी कर देते हैं, लेकिन मजमूई तौर पर टैक्स बढ़ते ही रहते हैं और वो ये भूल जाते हैं कि इससे मुल्क की डेवलपमेंट रुक जाती है। अमन व अमान की सूरत हाल में ख़राबी पैदा होती है, रोज़गार के मौके कम हो जाते हैं। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। आप सब ने इसको विटनेस किया होगा, देखा होगा कि गवर्नमेंट ने हाउसिंग सेक्टर में टैक्स लगाया। इन्होंने देखा जी कि इस सेक्टर में लोग पैसे कमा रहे हैं, तो चलो जी इस पे टैक्स लगाओ। सबसे पहले बाहर से फॉरेन एक्सचेंज इस सेक्टर के लिए आना तकरीबन बंद हो चुका है। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने प्लॉट और घर वगैरह में सरमायाकारी तकरीबन बंद कर रखी है। हाउसिंग सेक्टर में तकरीबन 40 इंडस्ट्रीज़ जो है ना वो काम कर रही होती हैं, यानी इसमें 40 किस्म का मटीरियल इस्तेमाल होता है जो 40 मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज़ बनाती हैं। अब आप देखें, मिस्त्री, मज़दूर, प्लम्बर, इलेक्ट्रीशियन, सब के लिए काम तकरीबन ख़त्म ही हो गया है। इन सब के काम से गवर्नमेंट को जो टैक्सेस मिलते थे, ज़ाहिर है उनमें भी कमी आई है और इन 40 सेक्टर में काम करने वाले बिजली, गैस के बिल अदा करते थे, पेट्रोल इस्तेमाल करते थे और टैक्स गवर्नमेंट को देते थे, वो भी कम हो गए हैं। लॉन्ग टर्म में नाज़रीन देखा जाए तो सूरज सबसे साफ़ एनर्जी पैदा करने का ज़रिया है। कोयला और तेल से बनने वाली बिजली को ख़त्म करने के मंसूबे बनाने चाहिए। रहती दुनिया तक सूरज ने तो चमकना है। दूसरे ममालिक किस तरह इससे फ़ायदा उठा रहे हैं, आप जानकर हैरान होंगे। आप चीन की मिसाल लें, इस वक्त वो दुनिया में सबसे आगे है और जितने उसके पहाड़ या खाली जगह है वहाँ सब पे वो सोलर पैनल लगाकर बिजली पैदा कर रहे हैं। हमारे लोगों ने हिम्मत करके बैंकों से कर्ज़े लेकर क्लीन एनर्जी बनाने का अभी सिलसिला शुरू ही किया था और गवर्नमेंट ने उसकी हौसला शिकनी कर दी है और पहला कदम ज़ाहिर ये उठाया कि उस पर टैक्स लगाए। गवर्नमेंट को सिर्फ टैक्स पर नज़र नहीं रखनी चाहिए,
اس کے دوسرے جو اسپیکٹس ہیں ان پہ بھی غور کرنا چاہیے۔ ملک میں بجلی سے چلنے والے سکوٹرز آ چکے ہیں، گاڑیاں آنے والی ہیں جن کی آواز ہے نہ دھواں۔ گھر میں لوگ اگر سولر سسٹم لگائیں تو اس سے وہ ان کی بیٹریاں چارج کر سکیں گے۔ اس سے سارے عمل کا اکنامک ڈیولپمنٹ پر مثبت اثر ہوگا۔ گورنمنٹ کے صحت، صفائی اور مختلف سروسز پر اخراجات یقیناً کم ہو جائیں گے۔ گورنمنٹ کی ذمہ داریوں میں بھی کمی ہوگی اور گورنمنٹ کو لوگوں سے ٹیکسز بھی کم لینے کی ضرورت پیش آئے گی۔ لوگ خود سے انرجی بنانا شروع کر دیں گے تو آئی پی پی سے بھی جتنی جلدی ہو سکے جان چھٹ جائے گی۔ وقت ہے کہ ماحول جتنا صاف رکھا جا سکے اس کے رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے اور بجلی بنانے کے لیے ایسے ذرائع استعمال کرنے چاہیے جن سے ماحولیاتی آلودگی سے بچا جا سکے۔ اس وقت پاکستان میں بجلی بنانے کے لیے 7 ذرائع استعمال کیے جا رہے ہیں۔ کوئلے سے تقریباً 12.44% بجلی بن رہی ہے، تھرمل سے تقریباً 21.91% بجلی بن رہی ہے، ہائیڈرو یعنی پانی سے تقریباً 28% بجلی بن رہی ہے، نیچرل گیس سے 29.02% بجلی بن رہی ہے، سولر سے سب سے کم کیونکہ یہ ابھی شروع ہی کام ہوا ہے 1.16% بجلی بن رہی ہے، ونڈ سے 3.59% بجلی بن رہی ہے اور نیوکلیئر سے 3.88% بجلی جو ہے وہ بنائی جا رہی ہے۔ آج کے ترقی یافتہ دور میں کم از کم کوئلے کو تو خدا حافظ کہنا چاہیے جو ماحول کو سب سے زیادہ آلودہ کرتا ہے۔ سب سے زیادہ بجلی نیچرل گیس سے پیدا کی جا رہی ہے۔ ہم شمسی توانائی میں اضافہ کر کے نیچرل گیس سے بجلی بنانے میں کمی لا سکتے ہیں۔ نیچرل گیس آنے والی نسلوں کے لیے سنبھال کے رکھنی چاہیے۔ اس سے گاڑیاں وغیرہ تو بالکل ہی نہیں چلانی چاہیے۔ یہ صحیح وقت ہے کہ زیادہ سے زیادہ شمسی توانائی پیدا کی جائے۔ یہ کبھی ختم نہ ہونے والا خزانہ ہے۔ اس پر ٹیکس لگانے کے بجائے لوگوں کو آسان قسطوں پر قرضے دینے چاہیے تاکہ وہ سولر سسٹم لگا سکیں۔ میں گورنمنٹ کو یہ سجیشن دوں گا، یہ میری رائے ہے کہ وہ سولر انرجی کے بہتر استعمال کے لیے ایک ریسرچ انسٹیٹیوٹ بنائیں اور وہ ریسرچ انسٹیٹیوٹ جو ہے نئے سے نئے طریقے ایجاد کرے کہ اسمال انڈسٹری اور ایگریکلچر سیکٹر جو ہے وہ کس طرح یہ یہاں سے بجلی بنا کے استعمال کر سکتا ہے جس سے ان کی پیداوار میں اضافہ ہو۔ گورنمنٹ کو ٹیکسوں کے چکروں سے نکل کر ایجادات اور ڈیولپمنٹ کے دور میں داخل ہونا چاہیے تاکہ ٹیکسوں سے پیسے جمع کرنا ان کے لیے بہت معمولی مسئلہ رہ جائے، یعنی یہ پرائورٹی میں نیچے چلا جائے۔ ایک اور اہم مسئلہ جس کے بارے میں ماہرین اکثر ذکر کرتے رہتے ہیں کہ پاور ڈسٹریبیوشن سسٹم جو ہے وہ اتنا نہیں ہے جتنی کہ ہم بجلی پروڈیوس کر سکتے ہیں، یا اس کی کوالٹی جو ہے وہ اتنی نہیں ہے کہ جتنی ہم بجلی پیدا کر سکتے ہیں وہ لوگوں تک پہنچائی جا سکے یا جنہوں نے استعمال کرنی ہے ان تک پہنچائی جا سکے۔ ناظرین، اس کے بارے میں یہ بہت ٹیکنیکل سبجیکٹ ہے، میں ایک علیحدہ ویڈیو انشاءاللہ عید کے بعد بناؤں گا۔ اس پہ میں ریسرچ کر رہا ہوں اور ہم اس فیلڈ میں ایک ماہر کو انوائٹ کریں گے اور اس سے وہ سارے سوالات کریں گے جو لوگوں کے ذہنوں میں ہیں اور لوگوں کا کانسیپٹ کلیئر نہیں ہے۔ ناظرین، گھروں میں شمسی توانائی بنانے والے دن کے اوقات میں اضافی بجلی گورنمنٹ کو دے رہے ہوتے ہیں، جو گھروں سے بجلی کی تاروں میں جو کہ باہر ہمارے کھمبوں پہ لگی ہیں وہاں جاتی ہیں، پھر وہاں سے ٹرانسفارمر میں جاتی ہیں اور پھر لائنوں میں اوپر چلی جاتی ہیں جو کہ ہائی وولٹیج لائنیں ہیں، جہاں جہاں وہ استعمال ہو سکتی ہیں ہو جاتی ہیں،
ورنہ وہ گرڈ پہ چلی جاتی ہیں۔ گورنمنٹ کو اس سسٹم کو اپ گریڈ کرنا چاہیے، امپروو کرنا چاہیے تاکہ بجلی جو ہے وہ ضائع نہ ہو۔ آخر میں گورنمنٹ سے یہی کہوں گا، ٹیکس لگا کر لوگوں کی حوصلہ شکنی نہ کریں، بلکہ اس سے مزید بڑھانے کے لیے لوگوں کو مفت تکنیکی ماہرین دیں، قرضہ جات دیں، تاکہ شمسی توانائی سے گھر روشن ہو سکیں، چھوٹی انڈسٹری چل سکے، کسان استعمال کر کے پیداوار بڑھا سکیں اور ماحولیاتی آلودگی سے ہم بچ سکیں۔ یہ ملک سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کی طرف جانے کا بہترین موقع ہوگا۔